أعوذ بالله من أعوذ الشيطان بالله من الرجيم. الشيطان الرجيم. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. المسألة بالعروة الوثقى عروة مية موجودة، مسألة موجودة، والفقهاء أفتوا فيها والفقهاء نسب الخطبات بأنه إياها. واحد آخر يمسح يده يقول لكم الشخص أو يدها به، يد هذا المتوضي أبني حالك يمسح مساكر بتلك الرجلين، ولكن بشرط أن يكون مسلما أو مسلمة. اگر کوئی شخص جو ہے غير وہ المسلم مشکل، مسا کرنا چاہے کسی دوسرے کے شخص کی نیابت، اگر اس کا ہاتھ نہیں پہنچ رہا ہے پیر تک، تو ضروری ہے کہ وہ دوسرا اس کے پاس طہارت سے کر سکتا ہے مسا، لیکن ضروری ہے کہ مسلمان ہو، کیونکہ طہارت شرط ہے وضو میں. غیر مشکور، اگر کسی نے ایسا اس پہ فرق ہے تو غیر مشہور ہے. الوضوء لا يتبعض تتيمم، یہاں پر پھر وہ پھر اس مكروه کو اگر اس طرح کی المسيحية حالت ہو جائے تو پھر اس کے لیے وضو نہیں ہے، تتيمم. پھر وہ تیمم کرے گا. لا، القول بالطهارة بالنسبة لأهل الكتاب قول جو غير طہارت کا مشهور، قول ہے اہل کتاب کے لیے أما غیر القول مشہور قول ہے، بالطهارة ما يخالف، أما مشکل ہے. مشكلة. لا نہیں، لا مو معلوم يكون هذا ميسر، معلوم نہیں کہ ایسا ممکن ہے، امکان میں ہے. شنو فرق بين الباطن والظاهر، باطن اور ظاہر دونوں چیزیں ہمارے لیے ملا. اذا ما تقدر تنحني هذا المقدار مشکل ہے. لا مشکل، لان قاعدة الميسور بحاجة الى انه عند المتشرع يكون هذا ميسور. اگر یہ شرع نے اس طرح سے تعین کیا ہو تو پھر یہ اگر نہیں ہو سکتا ہے تو دوسرا. مو معلوم کون میسور، اذا مو معلوم حتى قاعدة الميسور لا تشمل. فقط یہ دختر داره، صرف ایک بیٹی ہے، پدر و مادر نداره، میت، ماں یا باپ نہیں، اولاد دیگه هم نداره، کوئی دوسری اولاد بھی نہیں، کل مال ساری سارا مال جو ہے بیٹی کل کو، اموالش میشه مال همین دختر، تمام مال وصیت کرده باشه. اگر اس نے وصیت کی ہو حد ثلث، تو حد ثلث تک ایک تہائی تک وصیت پر عمل کیا جائے گا، باقی سارا مال بیٹی کا ہوگا. دختر ہے، اگر میتونه با این پول حج بره و برگرده، بله واجب الحج. اگر ہاں اگر اس کے پاس اس مال سے حج پر جانا اور آنا ممکن ہو، یعنی اتنی مستطیع ہو جائے، تو ہاں اس پر حج واجب ہو جائے. دیون نباشه، اسم باپ پر کوئی قرض نہ ہو، میت پر کوئی قرض نہ ہو، کوئی وصیت نہیں کی ہو، ایک سر سے ان سب کو کرنے کے بعد اگر کافی ہو حج کے لیے تو اس کے اوپر حج واجب ہو جائے گا. بله جی. بله جی. بله، اگه اون یقین داره، شما هم یقین دارید، اگر اس کو یقین اور آپ کو بھی یقین ہے، جانتا ہوں میں، سمجھ رہا ہوں. نه، مفقود الاثر دلیل نمیشه، مفقود الاثر ہونا دلیل نہیں ہے کہ تلیفون و ان چیزا هست. آج کے دور میں جب ٹیلیفون ہے اور اس طرح کی چیزیں ہیں، یعنی ممکن ہے یقین حاصل بشه از اینکه هیچ خبری ممکن ہے یقین حاصل ہو جائے، کسی کو کوئی خبر نہیں ہو. اگر یقین حاصل ہو جائے تو جس کے لیے یقین حاصل ہے اس کے لیے اعتبار ہے، وہ اپنا عمل کر سکتا ہے اس یقین پر.
اسباب कर सकते हैं इस اصل صحات اصل صحت کے هم اوپر. با زوجه هم اگر راستی بین خود و خدا یقین داره اگر زوجہ کو گیری خود اور نداره خدا کے نه درمیان یقین ہے کہ گیری نداره خود اشکال الاثر ہو نداره چکا ہے، اس کو یقین ہے کہ نہیں ہے، بله شما تو که بله اگر یقین داره اگر زوجہ کو اشکال یقین نداره ہے تو اس یقین پر عمل کر سکتی ہے. يعني اگه شما احتمال میدید اون زوجه دروغ میگه اگر یقین نداره آپ کو اصل احتمال دے، صحت جاریه اما باید احتمال ہو کہ احتیاط زوجہ کرد جھوٹ در بول رہی مسئله ہے اور اس کا یقین نہیں ہے، نکاح صحیح ہے، تو یا پھر بھی احتمال صحت ہے، لیکن احتیاط کرنا چاہیے اس میں. نباید یعنی واجبه یعنی مناسبه چی؟ خب میگه یقین پیدا کرد یقین ہو برای جائے. همینی حالا مگه اگه گفت بچه رو یقین پیدا کردم برای عاقد یقین میشه برای اصل اگر صحت وہ که چیزی کہہ دے نداره کیسے میگه یقین ہو، کیا عاقد کے لیے یقین حاصل ہو جائے؟ نہیں، اس کو کہنا کافی ہے. اونی که میخواد ازدواج کنه وہ جو چاہتا ہے شادی کرنا، اصل صحت میگیره اصل صحت بله آ کے اس کے احتیاط مسئلے کو حل خوبه کر دے گی. بله عرض کرده یعنی اصل صحت اصل صحت، اصل صحت میگیره اصل اما صحت خب تو احتیاط یعنی خوبه قاعده در این اصالت کار الصحه آ کے اس کو لیں. قاعده یہ کہ احتیاط کرنی چاہیے انسان کو. شاهد عادل هیچ گیری هیچ اشکال نداره بیانه اگه بود اگر بیانه بینا ہو اور عادله که هیچ شاہد اشکالی عادل ہو پھر تو کوئی نداره مسئلہ ہی نہیں ہے، بله کافیه کافی ہے. نعم جی اذا الصدق ارتدت لا اگر صادق ہو ان جائے اور يؤدي یقین ہو جائے کہ ولا مرتد ہو گیا تو پھر نہیں، تنكح المشركات حتى يؤمن اور شادی اب نہیں کر سکتا مشرکات ولا سے تنكح جب تک وہ ایمان نہ المشركين لے. حتى يؤمن بلي جی العقد باطل اب باطل ہو جائے گا. في غير أهل الكتاب العقد باطل غیر بلا اہل إجماع کتاب میں عقد باطل ہے أهل جماعاً، الكتاب محل خلاف ولا أقوال اور عديدة اہل کتاب کے سلسلے كما میں أن اقوال الروايات مختلف ہیں، لہذا المختلفة اس کے اندر رجوع کرنا پڑے. شلون؟ کس طرح سے؟ شلون؟ على كل الحكم الشرعي هو هذا اللي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر یہاں پہ ضروری ہے کہ جاری قاعدے کو جاری کیا جائے، جیسا کہ حکم ہو اس طرح سے عمل کیا جائے. اقامه کرده اقامه عشره خب آج دن رک چکا ہے، اشکال نداره یہاں پہ مشکل نہیں ہے. نماز خودش را باید شکسته و اپنی خالی نماز قصد کو اقامه در سفر نکرده اگر اس نے 10 دن اما میں اگه قصد نہیں نماز کیا تو میت وہ پیشش چه اشکال داره قصر پڑے گا، لیکن حتی نماز نماز میت قضای خودش حتی اگه اگر هست اپنی قضا نماز اداوه اس کے بی اوپر ہے عمل پڑھنا تمام چاہتا ہے بکنه تو اس کو جو پوری پڑھی جائے وہی پڑھ سکتا ہے. نماز ادائی خودش را اپنی قضا میت نمازوں کو شکسته جو ابھی بکنه واجب وہ قصر ہیں اس کے اوپر، اگر نماز قضا لیکن اگر چمال اپنی قضا خودش نماز کو چمال پڑھنا کسی چاہے تو دیگر جیسی قضا ہے ویسی پڑھ سکتا ہے، تمام میخونه پوری پڑھے گا، دلیلی نداره اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے. نه نه نہیں ملاک اونیه که نماز میخونه ملاک یا اگر معیار وہ نماز جو پڑھ رہا ہے. مرد برای میت زن داره اگر مثال کے نماز طور پر مرد میخونه عورت کی جگہ باید پر تمام نیابت اعضا میں پیغمبر نماز نماز پڑھا تو جس طرح مرد پڑھتے ہیں ویسے یعنی پڑھے گا، جہاں نماز جہری ہے وہاں جہری، صبح جہاں و آہستہ مغرب وہاں، عشاء باید جهر بخونه مثلا ولی مغرب اون و عشاء زن و صبح اگه جہری پڑھے خودش گا. میخوند مخیر بود که جهر بخونه یا اخبار جس طرح اگر اس کی اپنی نماز تھی جیسے وہ پڑھے. بله مسئله انقلاب نسبت
شو المسألة الظهور بيد عرفي باش انقلاب کا جو مسئلہ ہے بيد یعنی عرفي نباشه انقلاب طہارت مسئلة میں، اوس عرفی ہے، ظہور کا چونکہ مسئلہ ہے، لہذا عرف ولهذا سے پوچھ رہا ہوں. غالبا در اصول میگن انقلاب نسبت درست نیست الا اور اصول میں کہتے ہیں انقلاب نسبت ممکن نہیں ہے مگر کچھ خاص موارد میں، اور اس کی تفصیل همین جی. وقت اون چند تا مخصص را یک جا تخصیص میدن به اون عام، ایک اینکه کئی اول یک مخصص جا جو ہے وہ ایک تخصیص جگہ میدن پر اس عام کو تخصیص دیتے ہیں، مخصوص کر دیتے ہیں. نه یعنی یعنی یکی اگه اخص مطلق با این ایک عام اخص مطلق ہے اور تخصیصش ایک بدن عام عام ہے را، وقت عام کوچیک تو عام چھوٹا ہو جائے گا میشه عموم من وجه با اون خاص دیگه. اور جو دوسری آها چیز ہے وہ خاص کے ساتھ مل جائے گی، این نمیشه. نه یہ امکان میں نہیں ہے. بله بعضی فرمودن بعض ما نے کہا غالبا لیکن قبول غالباً نکردن، اکثر تو فقه هم گاهی وارد شده قبول نہیں کیا، اور مگر فقہ میں اینکه بھی اگر راستی آیا ہے تو ظهور لوگوں نے قبول باشه، نہیں کیا ہے. یعنی انقلاب نسبت انقلاب موجب نسبت ظهور باشه عیبی نداره، اگر موجب ہو اگر جائے، سبب انقلاب بنے نسبت انقلاب فرق نسبت عادت یه ظهور عام کا، میں یعنی چند تا ظاهر ہو مخصص جائے داره شے، یک جا ملاحظه تو میشه وہاں بدون مسئلہ نہیں ہے. مخصص. لیکن باقی جہاں امکان میں نہیں ہے، یعنی قبول نہیں کیا ہے علماء نے. بله جی اون که گیری وہاں تو نداره، مسئلہ ہی نہیں، شاید خلافی هم اس میں شاید نباشه. اختلاف بھی نہ ہو. نه یعنی میگم اگر خاص، یعنی اگر خاص مخصوص یکی باشه ایک ہو اما جائے، اگر مختلف باشه، دوسرا الگ مختلف الگ ہو باشه جائے، که گیری دونوں الگ الگ ہو نداره، جائے، پھر تو مسئلہ ہی نہیں. هر خاصی را با عام ملاحظش ہر میکنه. خاص کو اس کے عام سے ملاحظہ کیا جائے گا. همین یہی ہوں. اما اگر یکی باشه نسبت، اگر نسبت ایک ہو ها چرا؟ کیوں؟ بس خاطر اینکه دونه دونه این خاص ها کیونکہ نسبتش با عام یکیه. ان تمام آها مخصوص کا بله درست، عام سے نسبت ایک ہے. بله جی صحیح کہہ رہا ہوں. بله جی بله اگه یکی اخص مطلق باشه که اخص ایک اخص من وجه، مطلق بله اور ایک درست اسخ من وجه ہو، تو درست نہیں، یہ میگه. صحیح نہیں ہے. لا يجب لا جائز نہیں، أداء واجب نہیں. الشهادة واجب ولا تكتموا شهادة، القرآن الكريم يقول قرآن کہہ رہا ہے ولا کہ تكتموا، واحد اللي عنده شهادة ما يجوز يكتمها، اگر کسی کے پاس أما شہادت ہو تو اس کو منع يقول نہیں کیا جا الفتوى سکتا. حتى تعال اشهد حتى تعرف من الظالم من المظلوم، هذا مو واجب، لیکن اگر کوئی هذا شخص ہے جس کو مستحب شہادت الإجابة، دینی ہے اس کے اوپر واجب إجابة نہیں، ضروری نہیں ہے کہ آ تحمل کے شہادت دے. الشهادة هذا مو واجب، أما لیکن اگر کوئی یعنی خود يتحمل شہادت دینا، الشهادة گواہی دینا ويعلم واجب نہیں ہے، لیکن اگر کوئی گواہ يشهد دینا چاہ رہا أداء ہے، گواہی دینا الشهادة تو اس هذا کو واجب على قول المشهور. تو پھر اس کو انکار نہیں کیا جا سکتا، یعنی رد نہیں کیا جا سکتا. نعم مسألة مو محل ابتلاء، محل ابتلاء نہیں ہے یہ مسئلہ، یعنی عام طور سے نہیں ہوتا ایسا، أقوال مختلفة مختلف اقوال ہیں اس سلسلے میں. أي على كل إشكال نہیں، اشکال نہیں ہے اس مسئلے میں، کوئی اعتراض نہیں ہے. نه نه ببینید دیکھیں، وقتی که شما سپرده میذارید بانک به شما سود میده، اگر آپ کہیں جمع کرتے ہیں اور اون بینک آپ کو سود انٹرسٹ دیتا ہے، این بانکایی که یہ جو بینکس در ہیں دو کشورهای اسلامیه اسلامی ملک مالک این سود مجهول المالک، یہ سود جو ہے مجهول چون خود المالک ہے، صاحب بانک کے مالک کیونکہ نیست، صاحب بینک جو ہے یعنی بینک کا مالک، اس کا سود مالک نہیں ہے، بانک حکومت، شخص بھی مالک نہیں ہے، اون صاحب بانک هم کارمند ہے، وہ جو کیونکہ جو لوگ بھی بینک میں کام سود کرتے ہیں بھی کام کرتے مجهول ہیں، تو المالک بس ہے، یہ جو سود ہے، انٹرسٹ ہے، یہ مجهول حکومت هر المالک ہو روزی جائے گا. میمونه که از یک کسی
ازین از اون از اون پول حلال حروم مختلف میگیره، اس توی شخص چا کی دیگه میریزه، جس اس شخص کی بعد طرح از جو همین الگ چا الگ لوگوں سے میریزه، پیسے لیتا ہے, از همین چا به اون قرض میده، اس سے تو قرض پول دیتا ہے, شما ان رو سے تو قرض همین دیتا ہے, چا ان سے پیسہ میریزه، لیتا ہے, کسی کو قرض بعد از دیتا ہے. همین به شما سود میده. اب یہاں تمہیں آپ کو این سود دے, مجهول المالک، یہ مجهول مجهول المالک المالک، بنابر قولی که منم این قول اور رو اکثر اختیار کا قول یہ ہے, کردم، مجھے بھی اسی قبول این کو است قبول که ہے, این کلش سهم امام یہ علیه سب السلام، سہم امام, یعنی کل این سودی که میده یہ کل کل امام علیه انٹرسٹ جو ہے السلام، تو سہم امام, مجهول کیونکہ المالک. مجهول المالک ہے. یه روایت هم داره لیس ما لها مالک غیری، ایک روایت دیکھے کہ اس کا مالک کوئی نہیں یا سوائے لیس میرے, له مالک غیری، تو یہ سب کا مالک از امام, یہ حضرت سب سہم امام امام. صلی الله علیه، که برداشت من اینه. وقت فقط فقها گاهی به خاطر بعض مصالح عامه عام کے مصالح کے لیے میگن لوگوں نصفشو بدید نصفشو برای کے شما نصف حلال، جو ہے نصف وہ امام کو سود، دے دیں اور نصف سودی استعمال که به کریں. شما میده بانک. من گفتم یک پنجم سودو بده، میں نے کہا ہے فقش کہ اشکال نداره. خمس دے دیں, باقی ها؟ نه، به فقرا اگه میده به اذن فقیه باقی جامع کا استعمال کر الشرعیت سکتے. میرا نظریہ فقرا کو بھی دینا ہے تو اذن حاکم یا حاکم چون جامع سهم شرائط یا اس امام کے ہے، در وکیل سے, حکم ضرور, سهم کیونکہ امام. امام ہے, کلن یہ محل امام ہے. بله بله جی بله، بله جی. نه به معنای ثقه در معنای ثقه زوجه سچا حضرت صادق علیه امام السلام صادق علیه اومد که الصلاه حضرت والسلام حج گفتن به خانمت بگو که بره از شخص حمیده، ام حمیده کیه اسمش، از اون بپرسن. نه معناش اینه که این ثقه است، مسائل ازش بپرسید وارد امام صادق سے بلده، مثلا کہا حج این کے مسائل معناش کو, امام نے کہا ام ولایت حمیدہ سے پوچھ لیں نیست. یا حمیدہ سے پوچھ لیں, یعنی یہ ثقہ ہے, یعنی یہ مسائل کو صحیح بتا سکتے ہیں, جو ہم نے بیان کیا وہی سچ بیان کریں. وقت ایک ثقه میخواد که واسطه باشه، یہاں پر ثقه فرق نمی کنه زن باشه یا مرد، ثقہ ہونا چاہیے, سچا ہونا چاہیے, فرق نہیں پڑتا سچی ہے جو مرد ہے عورت ہے, سچا ہونا چاہیے. در آخرش زنهایی که روایت نقل کردن از معصومین علیهم السلام اگر آپ سلسلے روایات پہ دیکھیں جو نے عورتوں نے اسماشون آوردن معصومین علیہ السلام سے روایت, ان میں عورتوں کے جو راویہ ہیں ان کے بھی نام ہیں, مفصل کتاب میں موجود ہے, کو جمع کیا ہے بعض نے. جی همین، یعنی به عنوان اینکه خود اینها اس عنوان ثقه هست, یه لوگ سچے ہیں, اما اگر ثقه از یک کسی که ثقه اگر نیست نقل کرده, ثقه نه یعنی سچے نے کسی ایک دوسرے سے نقل صحیح. کی خود سچا رہی ہے تو پھر بات ختم ہو جائے گی. میدونم خلاصه بس بله صحیح بله اشکال نداره، اما اینا غالبا احادیث احکام نیست، غالبا اس طرح که احادیث احکام کی نیست. اگر نه در احادیث احکام الزامی باید سند کلش صحیح باشه, کیونکہ احکام کی جو حدیثیں ہیں اس میں کلن سند صحیح ہونی چاہیے, باقی میں اتنا سخت نہیں کیا ہے علماء. غالبا اینا احکام الزامی احکام الزامی نہیں ہیں, تو عام طور سے اس طرح کی روایات ہیں. بله بله
نعم نعم شخصيات حقوقي دار قبول دارها، شخصيتك فقط مسألة ناس ك قانونا يعني حسيتك شخصي كنيس كيم مالك تعرف يك شخص هي بنك مالي يلا فرب اگر ایک بینک ایک شخص کا ملکیت ہو نه يعني یہ ربا ہے سود ہے یہ ربا ہے وقی میشه ربا یہ ربا ہے چرا پس چیه اس سے کیا ہے میدونم ایک سمجھ رہا ہوں یا باید مضاربه باشه یا مضاربہ ہو یا معاملہ ہو ربا یعنی چی؟ ربا کی کیا معاملہ ہے نتیجه على كل يا باید مضاربه با یا مضاربه ہو اگه شرط نباشه ہاں شرط نہیں ہو تو کوئی مسئلہ نہیں اگه شرط نباشه شرط نہ کی ہو شرط نباشه ربا نیست تو ربا نہیں ہے کل قرض جر نفع ہر قرض پر جاری ہے نفع پس چیه پس کیا ہے یہ پس چیه اگه قرض نیست چیه اگر یہ قرض نہیں ہے تو کیا ہے امانت میده امانت دی رکھی ہے یہ اشکال نہ دے اس میں اشکال نہیں کی اشکال نہیں کرے اس کو کوئی اشکال نہیں کرے جی نه ببینید یه وقت یه ایک وقت وقت میگه هر کی طلا به من بده توی ویترین بذارم نشون آدما بدم یعنی اما مجھے تصرف درش نکنم مجھے سونا دے میں اس کو سامنے سجانے کی شوکیس میں رکھوں گا اس میں اور میں اس کے مقابلے میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا میں اس سونے کو استعمال نہیں کروں گا اس میں اشکال نہیں تصرف مالکانہ تصرف مالکانہ نہیں کر سکتا کوئی اس میں همین چیه این رهن یہ رہن ہے آریا ہے عنوان ہونا صحیح ہے ضروری ہے اس کے لیے خلاصہ اگر دیکھیں خلاصہ یہ ہے میدونم شما مالک میشید یا مالک آپ نمیشید سمجھ رہا ہوں آپ مالک ہوں گے یا نہیں ہوں نه نه شما که نه بانگ نی بینک کی بات نہیں کر رہا آپ کی بات کر رہا ہوں قبول دارم قبول کر رہا ہوں شخصیت حقوقی من شخص قبول دارم حقوقی شخصیت ہے یعنی کے پاس حقوق ہے رائٹس ہیں مالک باشه لیکن مالک نہیں ہے مدیر بانک مالک نہیں جو بینک کا مینیجر ہے وہ تو مالک نہیں وہ تو امپلائی ہے نه من شخصیت حقوقی البته میدونید به خلاف خلاف بین فقها این دوما اختلاف است حتی معاصرین بعضی قبول نہیں کیا بعض نے اما من قبول دارم میں قبول کر رہا ہوں کہ رائٹس ہیں اس کے پاس شخصی آپ رسالہ عملیہ کو اٹھائیں سب نے قبول نہیں کیا یعنی معین میکنه ماهی چقدر میده یعنی معین کرے که هر مهینه معین میکنه ماهی چقدر معین کرے که هر مهینه چقدر همین چرا میگن رباسی یه سوده انترسته جی ببین شرط ولو ارتکازی باشه شرط ولو لازم کلمه شرط باشه اگر شرط ہے ولو کسی مفهوم کے ساتھ ہو
पीछे बाउंड फूल के मिल जा रहा है ना, सूद में दे ओके, मैं पैसे या पैसे इस बैंक में बार रख रहा हूँ, वो मुझे इंटरेस्ट देगा, फर्क फर्क ना दर नहीं तुम्हारा पड़ेगा। दर। हमें भी अलमाने आर्या मिले और या ये कुनवान से अलमाने दे रहे हैं, आर्या और सिया ये कर है या जा कर्ज खुशी है, या कि अनुहान उन्वान क्या है इसका, फर्क में कर फर्क हो जाएगा, उन्वान के फर्क होने से हुक्म फर्क हो जाएगा, उन्होंने मसले वो दूसरा दिखा सा मसला है। उन्होंने क्या आया मुआमलात या मामले गैर महूदे जमान शहर मुआमलात जदीद सही है या ना, ये मामला जो इन शेख दर मकासिब नए दरानो किस्म के हो रहे हैं, जो शर के मुहद्दद नहीं के सही है नहीं, तो मकासिब में इसकी तफसीली बहस है, بهش میگن معاملات جدیده इनको که معاملات عناوین جدید کہا ہے، شرعیه هیچ کدوم منطبق برش نیست، ये जो शरीयत اون के قوانین شیخ है تو और शरीयत में مکاسب जो دارن معاملات हैं که آیا عقوبه कॉन्ट्रैक्ट्स में से عقود कोई भी داره इसके ऊपर عقود इसको را मुंतबिक नहीं हो میگیره रहा। عقود کم उफा बिलुकूदकुम के जरिए इसको हल किया जाएगा, همین همه قبوش تو مکاسب دارن و مقاصد همه है خلاف تفصیل اسکی، بنابراین خود شیخ قبول خود ندارن شیخ نے اسے قبول نہیں کیا تھا مقاصد نے، شیخ انصاری نے بعد جی مضاربه میکنه مضاربہ کر رہا ہے، میدونم یعنی مضاربه سمجھ میکنه رہا ہوں، یعنی مضاربہ کر رہا ہے، نه شبیه پایده نداره شبیہ کا مطلب نہیں، مضاربه شروطی داره مضاربے کی اپنی شرطیں خود ہیں، شروط چه محل خلاف البتہ بین اختلاف فقهاء ہے ببینید شروط میں علماء کے درمیان، قربه داره مسئله را قربے میں ہے اگه تفصیل، شرط برخلاف مقتضای مضاربه اگر کوئی باشه شرط اصلا ایسی ہے جو مضاربه مضاربے کے معتل و اصل میشه مفہوم ربا، کے خلاف ہو تو جاری اما نہیں اگه ہوا شرط مضاربہ، برخلاف اطلاق ہاں مضاربه باشه اون درست اگر کوئی شرط اشکال نداره مطلق مضاربے کے اطلاقات کو ختم کر رہا ہو تو کوئی مسئلہ نہیں اس شرط میں، کیونکہ اوفا بالعقود آ کے اس کو حل کر دیں گے، اونش فرق وہ نمیکنه اس سے فرق کوتاه نہیں پڑتا، مدت بود همین على كل لیکن یہی محل خلاف یعنی اختلاف ہے علماء میں اسے، شرط باید کہ شرط خلاف مقتضای عقد نباشه خلاف خلاف اطلاق مقتضائے باشه، عقد نہیں ہونی چاہیے، یعنی جو الا خود شرط عقد کا داخل هدف حرام ہے اس کے داخل خلاف نہیں حرام ہونی خلاف چاہیے، کانٹریکٹ کے خلاف نہیں ہونی چاہیے شرط، کانٹریکٹ کی ڈیفینیشن کے خلاف نہیں ہونی چاہیے کوئی شرط یا کوئی اس کا کلاز، نه نہیں وقت اون ربا میشه پھر وہ ربا ہو جائے گا، انٹرسٹ ہو بانک جائے های گا، سود ہو خصوصی جائے گا، که باشه اگر خصوصی باشه اگر خصوصی مال ہو یک شخص باشه وقت اون میشه ربا کسی ایک شخص کا ہو مجاز تو نیست، ربا ہے، اما با مضاربه اشکال مضاربے نداره میں اشکال ربا نہیں ہے، نیست، اما به شروط لیکن مضاربه شروط باشه مضاربہ کے یعنی ساتھ، سود را کہ سود نسبت کو به مقدار مقدار کے یعنی حساب سے نہ کریں، حصه را نسبت به مقدار سود قرار بدن نه حصه را نسبت به مقدار پول، یعنی نگه 10 میلیون من سر یہ میذارم نہ کہے کہ دس بانک ملین فرض میں آپ کنی کو 100 هزار دوں من کہ آپ بدید مجھے 100 1 لاکھ از این دیں، 10 میلیون نه، آپ میگه کہیے هر کہ قد سود کردی جتنا بھی تم نے ربعش مال فائدہ من کیا شما ہو مال اس کا تو مثال کے نصف طور مال پچیس من پرسنٹ شما میرا تو ہے، فائدے یعنی کا پچیس سود پرسنٹ میرا ہے، تیس حصه پرسنٹ میرا ہے، قرار بده حصہ اونش بنائے مضاربه، تو پھر وہ مضاربہ ہے، اس میں اشکال نہیں، نه عرض کم همش حق امامه سب حق امام، همش حق امامه در میں نے مجموع عرض کیا المالک مجهول الملک میں سب حق امام ہے، سب سہم امام ہے، چی؟ نه نه مجموع المالک نی بانک خصوصی میشه ربا بینک جایز نی، خصوصی کا مسئلہ ہو جائے تو ربا بانک ہو جائے گا، حکومتی بینک حکومتی بینک ہے، مضاربه هیچ اشکال نداره مضاربے میں کوئی اشکال به نہیں، شرطی که شروط لیکن مضاربه شروط درش مضاربہ کے باشه، ساتھ ہو، اگه شروط مضاربه اور کامل اگر نبود میشه مضاربے کے ربا، شروط نہ ہو تو پھر ولی اگه اشکال، مضاربه باشه هیچ اشکال لیکن اگر نداره. مضاربہ ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، وصلی الله وصلی علی اللہ علی محمد سیدنا محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین. Oh.
أبا حسن يا مولاي نصرت مولاي الدين يا نصرا مولاي أبا